اللہ اللہ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ہمارا درس نمبر 18 ہے، جس میں تنوین، دو پیش، دو زبر، دو زیر، ان کا مطلب کیسے ہوتا ہے، ان کو پڑھا کیسے جاتا ہے، سب اس ویڈیو میں بتایا جائے گا۔ تو آئیے کسی بھی دیری کیے ہوئے اس نے کام کو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ احدن، احدن، جیسے یہاں پر نون تھا تو یہاں پر پڑھا گیا احدن، اور یہاں پر نون نہیں ہے لیکن تنوین ہے، تو یہاں پر نون نہیں پڑھا جائے گا، لیکن لکھا نہیں جائے گا لیکن پڑھا جائے گا۔ جیسے احدن، ربن، یہاں پر نون لکھا ہوا ہے لیکن آگے جا کر جو یہ لکھا ہوا ہے ربن، اس میں نون نہیں ہے لیکن تنوین کی وجہ سے نون پڑھا جائے گا، لکھا نہیں جائے گا۔ ربن، نسلین، نسلین، شرعن، شرعن، فوراً، یقیناً، غالباً، عداوتاً، قصداً، ایماناً، اذان، شراب، عذاب، حرام، جہنم۔ اب آئیے متن پڑھتے ہیں۔ اللہ رب، اللہ احد، اللہ خالق۔ شراب شرعاً نجس ہے، اذان سن کر فوراً نماز کو چلو۔ اس نے عداوتاً مارا، جو قصداً نماز نہ پڑھے وہ فاسق ہے۔ مار پیٹ بری بات ہے، داڑھی منڈانا شرعاً حرام ہے۔ جہنم کا عذاب بہت کڑا ہے، ان عذاب جہنم شدید۔ آپ نے غالباً نماز پڑھ لی ہے، ایمان والا یقیناً جنتی ہے۔ یہ کام نسلاً بعد نسل ہوتا رہا۔ جزاک اللہ خیرا۔ اللہ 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 اللہ۔